अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे फ़िक्शनल वर्ल्ड फैंटेसी, जहां आपको हर किस्म के नावल में मुहैया किए जाएंगे। बज़रिया लिंक आप किसी भी नावल को जो कि PDF की सूरत में आप पढ़ना चाहें यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो सब्सक्राइब करना मत भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट और शेयर करें। ला हासिल बाय उमैरा अहमद। ला हासिल बाय उमैरा अहमद। तारीकी में उसने अपने पाँव के नीचे ठंडी ज़मीन को महसूस किया। पाँव को आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ाते हुए उसने पहली सीढ़ी पर कदम रख दिया। सीढ़ी पुख्ता थी, अंधेरे में वो कुछ भी नहीं देख पा रही थी। उसने पैरों से सीढ़ी को टटोलते हुए दूसरा कदम बढ़ा दिया। ठंडी हवा का एक और झोंका उसके जिस्म से टकराया। कुछ देर पहले महसूस होने वाली घुटन ख़त्म हो गई। उसने तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा और सर उठाकर तारीकी में ऊपर देखने की कोशिश की। वो लाउंज का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। शाकिर बाबा उसके गाड़ी की हॉर्न की आवाज़ सुनकर किचन से बाहर आ गए। अस्सलामु अलैकुम शाकिर बाबा, कैसे हैं आप? उसने हमेशा की तरह उन्हें देखते ही कहा। मैं ठीक हूँ छोटे साहब, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ। उसने गाड़ी की चाबी सेंटर टेबल पर रख दी और ख़ुद सोफ़े पर बैठ गया। चाय लाऊं आपके लिए? शाकिर बाबा ने पूछा। हाँ, पिला ही दें। पापा अपने कमरे में हैं? नहीं, साहिब तो कुछ देर पहले बाहर गए हैं ड्राइवर के साथ। मैं तो उनसे मिलने आया था। कुछ पता है कब तक आएंगे? नहीं, मुझे तो नहीं पता, बेगम साहिबा को पता होगा। मम्मी हैं घर पर? हाँ, वो अंदर हैं अपने कमरे में। उनको आपके आने का बताऊं? हाँ, बता दें। जुलैद ने सामने बैठे टेबल पर पड़ा हुआ मैगज़ीन उठा लिया। शाकिर बाबा वहाँ से चले गए। जुलैद कुछ देर मैगज़ीन के सफ़े पलटता रहा, फिर उसने मैगज़ीन दोबारा सेंटर टेबल पर उछाल दिया। सोफ़े की पुश्त से टेक लगाकर वो लाउंज में इधर उधर नज़रें दौड़ाने लगा। फिर यकदम वो कुछ चौंक गया। लाउंज की एक दीवार पर लगी हुई तस्वीर ने उसे चौंका दिया था। वो उठकर उस दीवार की तरफ चला गया। तस्वीर को करीब से देखने पर वो कुछ देर तक पलकें भी नहीं झपक सका। स्याह बैकग्राउंड में गंधमी रंगत का कोहनी तक एक हाथ पेंट किया गया था। दूर से उसे वो बाजू दरख्त लग रहा था। हाथ की पांचों उंगलियां पूरी तरह खुली हुई थीं। उंगलियां लंबी और मखरूती थीं और उन लंबी फैली हुई उंगलियों से बहुत सी पतली पतली शाखें निकलकर इधर उधर फैली हुई थीं। उनके फैलाव ने उंगलियों के साथ मिलकर पंजे को एक दरख्त के ऊपर वाले हिस्से की शक्ल दे दी। इन शाखों पर कोई पत्ता नहीं था। यूं लग रहा था जैसे वो दरख्त बंजर है, सूखा हुआ है या फिर किसी वजह से उसके पत्ते झड़ चुके हैं। कलाई से कोहनी तक हाथ की जिल्द भी खुश्क और रगें यूं उभरी हुई थी जैसे दरख्त के तने की छाल होती है। कलाई में एक बहुत खूबसूरत स्याह स्ट्रिप वाली घड़ी बंधी हुई थी। घड़ी का डायल भी स्याह रंग का था और उसमें छोटे छोटे सफ़ेद हीरे जड़े हुए थे। हैरान कुन बात यह थी कि घड़ी के डायल पर सुइयां नहीं थीं। हाथ की फैली हुई हथेली पर बनी हुई लकीरें भी बहुत वाज़ेह नज़र आ रही थीं और दिल, दिमाग, किस्मत और ज़िंदगी की चारों लकीरों पर खून के नन्हे मुन्ने कतरे नज़र आ रहे थे। वो कतरे इतने छोटे थे कि टपकने की बजाय अपनी जगह पर टिके हुए थे। जुलैद ने झुककर तस्वीर के नीचे मौजूद कैप्शन पढ़ा। डिज़ायर, ख्वाहिश। उसने खड़े होकर एक बार फिर तस्वीर पर नज़र दौड़ाई और वो चंद लम्हों के लिए एक बार फिर दम बखुद हो गया। वो उल्टे पैरों 3-4 कदम पीछे गया और रुक कर इस तस्वीर को देखा। दूर से देखने पर यह अंदाज़ा लगाना मुश्किल था कि वो एक
ٹینڈ منڈ درخت کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہو سکتی، مگر قریب آنے پر کوئی بھی جان سکتا تھا کہ وہ درخت نہیں، ایک ہاتھ ہے۔ زلعید نے ایک گہرا سانس لے کر کچھ ستائشی انداز میں سر ہلایا اور آگے بڑھ کر تصویر پر مصور کا نام ڈھونڈنے لگا۔ نام سے اسے اندازہ نہیں ہوا کہ مصور عورت ہے یا مرد، مگر وہ جو بھی تھا کمال کا آرٹسٹ تھا۔ اس کے ہاتھ میں غضب کی پرفیکشن تھی۔ زلعید خود بھی آرٹسٹ تھا اور وہ کسی بھی پینٹنگ کی خوبیوں اور خامیوں کو لمحوں میں جان لیتا تھا، مگر اس تصویر میں اسے کوئی خامی نظر نہیں آئی۔ سٹروکس کمال کے تھے، اینگلز میں کوئی غلطی نہیں تھی، شیڈز بالکل متوازن تھے۔ ڈیزائر، خواہش، اس نے تصویر کا کیپشن ایک بار پھر دہرایا۔ اس نے اس تصویر کو پہلے لاؤنج میں دیکھا نہیں تھا اور اب اس تصویر نے لاؤنج میں لگی ہوئی باقی تمام تصویروں کی خوبصورتی اور اہمیت ماند کر دی تھی۔ شاکر بابا چائے لیے زلعید کے پاس چلے آئے۔ یہ تصویر پہلے یہاں نہیں تھی، زلعید نے چائے کا کپ تھامنے کے بعد کہا۔ یہ بیگم صاحبہ چند دن پہلے لائی ہیں، انہوں نے ہی لگوائی ہے۔ شاکر بابا اسے بتا کر چلے گئے۔ وہ اس تصویر کے سامنے کھڑا چائے پی رہا تھا جب نزہت لاؤنج میں داخل ہوئیں۔ اس بار بہت دنوں کے بعد چکر لگایا ہے زلعید، انہوں نے اسے دیکھتے ہی کہا۔ زلعید ان کی جانب مڑا۔ السلام علیکم ممی، کیسی ہیں آپ؟ بس بہت مصروف رہا، اسی وجہ سے۔ نزہت نے اس کے پاس آ کر اس کے گال تھپ تھپائے۔ ممی، یہ پینٹنگ کہاں سے خریدی ہے آپ نے؟ یہ کلب میں بکنے آئی تھی، مجھے اچھی لگی، میں نے لے لی۔ کس نے بنائی ہے یہ تو مجھے نہیں پتہ، آپ یہ پینٹنگ مجھے دے دیں، میں آپ کو اس کی قیمت دے دیتا ہوں۔ زلعید نے وقت ضائع کیے بغیر فرمائش کی۔ قیمت کی بات مت کرو، تم لے جاؤ، نزہت نے کہا۔ نہیں ممی، یہ خاصی مہنگی ہوگی، میں اس طرح نہیں لے کر جاؤں گا، زلعید نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ نزہت بھی اس کے قریب بیٹھ گئی۔ نہیں، مہنگی نہیں ہے، بس اس کا فریم مہنگا ہے، وہ میں نے خریدنے کے بعد کروایا ہے، ورنہ اس کی قیمت صرف 2000 روپے تھی۔ زلعید کو یقین نہیں آیا، اس نے ایک بار پھر اس تصویر پر نظر دوڑائی۔ آئی ڈونٹ بلیو اٹ، مجھے یقین نہیں آ رہا، صرف 2000 روپے، اٹس کرمنل، یہ تو جرم ہے۔ اس طرح کے آرٹ کو اس طرح اس قیمت پر بیچنا، یہ کون احمق ہے ممی؟ بہرحال ممی، اگر دوبارہ وہاں اس آرٹسٹ کی کوئی پینٹنگز آئیں تو میرے لیے خرید لیجئے گا۔ ٹھیک ہے، میں یاد رکھوں گی۔ اب تم فیکٹری جاؤ، اس کا بتاؤ کیسی چل رہی ہے، نزہت نے بات کا موضوع بدلتے ہوئے کہا۔ اس نے بارش کی آواز کو تیز ہوتے سنا اور ایک جھٹکے کے ساتھ اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی کتاب بند کر دی۔ اس کا غصہ بڑھتا جا رہا تھا۔ سر اٹھا کر اس نے لکڑی اور گارے سے بنی ہوئی چھت کا وہ کونا دیکھا جو ہر سال کی طرح اس بار بھی رسنا شروع ہو چکا تھا، اور اب اس کے نیچے رکھا جائے گا ایک عدد برتن، اور اس برتن میں گرتی ہوئی بوندوں کی بھیانک آواز ساری رات مجھے سونے نہیں دے گی۔ اور بڑبڑائی۔ اپنی چائے پر گود میں کتاب لیے دانتوں سے بائیں ہاتھ کے ناخن کترتے ہوئے وہ بہت زیادہ بے چین لگ رہی تھی۔ کمرے کے کھلے دروازے سے اب صرف بارش کی آواز نہیں آ رہی تھی، ماما جان کے تیز قدموں کے ساتھ صحن سے چیزیں اٹھا کر برآمدے میں رکھنے اور پھر انہی قدموں کے ساتھ واپس صحن میں جانے کی آواز بھی سنائی دے رہی تھی۔ بارش جب برسنا شروع ہوئی، اس وقت ماما جان کمرے میں نماز پڑھنے میں مصروف تھی، اور نماز سے فارغ ہوتے ہوتے بارش بہت تیز ہو چکی تھی۔ دعا سے فارغ ہوتے ہی جائے نماز اٹھانے کی بجائے وہ تقریباً بھاگتی ہوئی باہر صحن میں گئی اور چیزیں سمیٹنا شروع کر دی۔ مریم ڈھیٹوں کی طرح کتابیں کھولے بیٹھی رہی۔ ماما جان نے اسے چیزیں اٹھانے کے لیے نہیں بلایا تھا۔ اب کتاب بند کیے وہ تلخی سے سوچ رہی تھی، یہ سب ماما جان کی اپنی چوائس ہے، پھر ان کی مدد کیوں کی جائے؟ انہیں سب کچھ خود ہی سمیٹنا چاہیے، کم از کم انہیں یہ احساس تو ہوگا کہ یہ سب کچھ کتنا ڈراؤنا ہے، مگر ماما جان کو یہ احساس کبھی نہیں ہو سکتا۔ اس نے ایک گہرا سانس لے کر اپنے چٹکتے ہوئے اعصاب پر قابو پانے کی کوشش کی۔
اب یہ برستی بارش رہے گی اور چند گھنٹوں کے بعد صحن میں گلی کا گندا پانی آ جائے گا، اتنا پانی کہ ہم برآمدے سے صحن کے دروازے تک بھی نہیں جا سکیں گے جب تک اس گندے پانی میں پاؤں نہ دھر لیں، اور پھر ہم جیسے گھر کے بجائے ایک جزیرے پر بیٹھے ہوں گے خشکی کے انتظار میں، کب بارش رکے، کب پانی ڈھلے، کب گارے سے کیچڑ میں تبدیل ہو جانے والے صحن کی وہ اینٹیں نظر آئیں جو 15 فٹ لمبے صحن کے بیرونی دروازے اور برآمدے کو آپس میں ملاتی ہیں، اور جن کے بغیر بارش کے بعد صحن کے کیچڑ میں سے گزر کر جانا ناممکن ہے۔ اور یہ سب کچھ میرا مقدر ہے، آپ نے بنایا ہے ماما جان، ورنہ میں اس سب کے لائق تو نہیں ہوں۔ اس کے ہونٹوں پر ایک تلخ مسکراہٹ ابھری۔ برآمدے میں اب اس بکرے کی آواز سنائی دے رہی تھی جسے سال کے شروع میں خریدا جاتا تھا اور پھر پورا سال پالنے کے بعد قربانی دی جاتی تھی۔ وہ ان تمام بکروں کی گندگی اور آوازوں سے تنگ آ چکی تھی، جنہیں ہوش سنبھالنے سے لے کر اب تک ہر سال وہ دیکھتی آ رہی تھی۔ وہ بچپن میں اسے وہ اچھے لگتے تھے، وہ ان کے ساتھ کھیلتی تھی۔ شعور سنبھالنے کے بعد ان سے نفرت ہونا شروع ہو گئی تھی۔ ان بکروں کا رنگ بدل جانا تھا، مگر ان سے ان کی آواز ہمیشہ پہلے جتنی ہی بھیانک لگتی تھی۔ اب اسے ان مرغیوں کی آواز سنائی دینے لگی تھی جو اس کے گھر کا ایک اور بنیادی جز تھی۔ وہ انہیں برداشت کر لیتی تھی۔ اسے ان سے بکرے جتنی نفرت نہیں ہوتی تھی، مگر نفرت تھی، اور برداشت کرنے کی واحد وجہ یہ تھی کہ وہ وقتاً فوقتاً ان کے انڈے استعمال کر لیا کرتی تھی، اور کبھی کبھار گوشت بھی۔ اس کی واحد عیاشی نظریہ ضرورت، ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی، وہ زندگی میں جس چیز کو بھی استعمال کے قابل پاتی اس کی خامیوں کو نظر انداز کر دیتی تھی۔ ابھی تک اس سے اس بلی کی آواز سنائی نہیں دی تھی جو اس کے گھر کا ایک اور اہم حصہ تھی۔ بکرے کی طرح اسے بلی سے بھی نفرت تھی، کیونکہ وہ بکرے کی طرح اسے بھی بہت سمجھتی تھی۔ بعض دفعہ اسے یہ اندازہ لگانا مشکل ہو جاتا تھا کہ اسے کس سے زیادہ نفرت تھی، بکرے سے یا بلی سے۔ کون اس گھر پر زیادہ بوجھ تھا؟ بکرا سال میں کم از کم ایک بار تو کام آ جاتا تھا، اور بلی کبھی نہیں۔ اسے یاد تھا وہ کب آئی تھی اور اس سے پہلے کتنی بلیاں اس گھر میں رہ چکی تھیں۔ ہر بلی کے مرنے کے کچھ عرصہ بعد کوئی نہ کوئی دوسری بلی خود بخود وہاں آ جاتی، اور ماما جان اسے غصہ آنے لگا۔ اسے یاد آ رہا پچھلی بلی کی وجہ سے وہ کتنی ٹینس رہی تھی۔ وہ گلی میں سے گزرتے ہوئے کسی موٹر سائیکل سے ٹکرا گئی تھی اور اس کا پچھلا دھر مفلوج ہو گیا تھا۔ وہ اپنی جگہ سے کسی دوسری جگہ جانے کے قابل بھی نہیں رہی تھی۔ زیادہ سے زیادہ چند قدم رینگتی، پھر جیسے اس کی ہمت جواب دے جاتی۔ ماما جان نے اس سے چھٹکارا پانے کی بجائے کسی شیر خوار بچے کی طرح اس کی دیکھ بھال شروع کرتی تھی۔ مریم کو متلی ہونے لگتی تھی جب وہ ماما جان کو اس بلی کی گندگی صاف کرتے دیکھتی۔ اسے حیرت ہوتی ماما جان کو گھن کیوں نہیں آتی۔ بلی دن میں جتنی بار گندگی پھیلاتی ماما جان اتنی بار ہی صاف کرتی۔ گرم پانی سے اسے نہلایا جاتا، اس کے پچھلے دھڑ کی مالش کی جاتی۔ مریم کا دل چاہتا وہ بلی کو اٹھا کر کوڑے کے ڈھیر پر پھینک دے۔ 1 سال تک اس بلی کی اسی طرح دیکھ بھال ہوتی رہی، پھر ایک دن وہ بلی مر گئی۔ اس دن ماما جان نے سارا دن کچھ نہیں کھایا۔ مریم نے خاص طور پر اس دن کھانا پکایا۔ وہ بہت خوش تھی، بلی سے جان چھوٹ گئی۔ 2 ہفتوں کے بعد ایک صبح پھر اس نے ماما جان کے پاس ایک بلی کا بچہ دیکھا، اور اس کا جی چاہا وہ اپنا سر پیٹ لے۔ پچھلے بہت سے سالوں سے ایسا ہی ہوتا رہا تھا۔ ماما جان ایک بار پھر خوش ہوئی تھی، یوں جیسے ان کے گھر کا کوئی فرد واپس آ گیا۔ ہاں، ماما جان کے پالتو میں بکرا، مرغیاں اور بلی، وہ کہتے ہوئے ایک بار پھر تلخی سے مسکرائی۔ اور ان سب میں سے ماما جان کے نزدیک سب سے کم اہمیت کس کی ہے؟ مریم کی۔ وہ ایک بار پھر بڑبڑائی، سارا سال ان جانوروں کی جگہ بدلتی رہتی تھی۔ گرمیوں میں وہ صحن میں ہوتے، برسات میں برآمدے میں، اور سردیوں کی راتوں کو اسی کمرے میں۔ بعض دفعہ وہ مریم کا دل چاہتا تھا کہ وہ وہاں سے بھاگ جائے۔ ایک چھوٹے سے کمرے، برآمدے، غسل خانے اور صحن پر مشتمل اس 3 مرلہ گھر سے اسے وحشت ہوتی تھی، جہاں کچھ بھی نہیں تھا، نہ فریج، نہ ٹی وی، نہ ہیٹر، نہ گیزر، کچھ بھی نہیں۔ بعض دفعہ جب وہ ماما جان سے الجھ رہی ہوتی تو کہتی، آپ نے بجلی کیسے لگوا لی؟ مجھے حیرت ہے، اس کے بغیر بھی تو گزارا ہو سکتا تھا۔ دیے استعمال کر سکتے تھے، لالٹینیں جلا سکتے تھے، یا پھر مشعلیں روشن کر کے دیواروں پر ٹانگی جا سکتی تھیں۔
मामा जान खामोशी और सुकून के साथ उसकी बात सुनती रहती। उसे उनकी खामोशी से चिढ़ थी और सुकून से नफ़रत। उसका ख़्याल था ये वो हथियार थे जो सिर्फ उसे ज़ीर करने के लिए इस्तेमाल करती थी। बारिश मुसलसल तेज़ होती जा रही थी। मरियम का गुस्सा और बढ़ता जा रहा था। उसे हर मौसम की बारिश से नफ़रत थी, मगर बरसात की बारिश, उसका दिल चाहता इस मौसम में वो किसी सहरा में जा बैठे, जहाँ पानी का एक कतरा तक ना हो, चाहे पीने के लिए भी पानी ना मिले, मगर बस पानी ना हो। इस मौसम में कीचड़ भरे सहन और फिर इस मोहल्ले की गलियों से गुजर कर जाना उसके लिए सबसे अज़ियतनाक काम होता था। वो किस तरह भी अपने कपड़ों को कीचड़ या गंदे पानी के छींटों से बचाए बगैर वहाँ से गुजर नहीं सकती थी, और गंदे कपड़ों के साथ इस कॉलेज जाना जहाँ वो पढ़ती थी उसके लिए डूब मरने के बराबर था। उसके पास उसका एक ही हल होता था। जिस दिन बारिश होती वो कॉलेज ना जाती। बाज़ दफ़ा लगातार कई दिन बारिश होती रहती और फिर उसे दिल पर जबर करते हुए कॉलेज जाना ही पड़ता था। और तब अपने पायचों और शर्ट के दामन पर लगे हुए कीचड़ पर पड़ने वाली नज़रें देखकर उसका दिल ज़मीन में ज़िंदा गड़ जाने को चाहता। लिबास अच्छा और कीमती हो तब भी कीचड़ का धब्बा लिबास को बेकीमत कर देता है, और लिबास सस्ता और भद्दा हो तो फिर इस पर कीचड़ का धब्बा लिबास को बेकीमत नहीं करता, पहनने वाले को बेवकूफ़ कर देता है। उसने मामा जान को कमरे में आते देखा और एक बार फिर किताब खोलकर चेहरे के सामने कर ली। वो पूरी तरह शरबूर थीं। उनके कपड़े जिस्म से चिपके हुए उनके कमज़ोर जिस्म की हड्डियों को बहुत नुमायाँ कर रहे थे। उन्होंने नमाज के लिए अपने सर और जिस्म की गिर्द लिपटी हुई चादर उतारी और चादर को चारपाई पर सूखने के लिए फैला दिया। इसके बाद वो जाए नमाज उठाकर तह करने लगी थी। मरियम ने किन अखियों से उन्हें देखा। वो जाए नमाज रखते हुए कमरे के एक कोने की छत को देख रही थी, जो खिलाफ़े मामूल उस साल बरसात में नहीं रिस रहा था, और फिर उनके चेहरे पर जैसे एक फ़ख्रिया मुस्कुराहट नमूदार हुई। इस बार इस कोने से पानी नहीं टपक रहा। बारिशों को शुरू हुए कितने दिन हो गए, फिर भी ये हिस्सा पहले की तरह खुश्क है। उन्होंने पलट कर मरियम से कहा, हाँ, इस बार आपने कंक्रीट की जो बिछा दिया है सारी छत पर, भला छत टपकने की हिम्मत कैसे कर सकती। मरियम ने छत के दूसरे टपकते हुए कोने को देखते हुए बुलंद आवाज़ में कहा और दोबारा अपनी नज़रें किताब पर जमा दी। मामा जान की इसकी बात पर कुछ कहे बगैर कमरे से निकल गईं और थोड़ी देर बाद वो कमरे के अंदर मिट्टी का एक प्याला लेकर आईं, जिसे उन्होंने छत से रिसने वाले इन कतरों के ऐन नीचे रख दिया। हर बार बरसात आने से पहले मामा जान छत की लिपाई करती थी। कई साल पुराना ये घर और उसकी छत आहिस्ता आहिस्ता बोसीदा होते जा रहे थे। छत अब कई सालों से मुसलसल हर साल बरसात के मौसम में टपकती थी, और मामा जान अब पिछले 3 सालों से छत को मज़ीद किसी नुकसान से बचाने के लिए इस पर गारे की लिपाई करने से पहले प्लास्टिक की एक शफाफ शीट इस पर बिछा देती और फिर इस शीट के ऊपर गारे की लिपाई करती थी। अब तक छत पर 3 सालों में 3 शीटों का इजाफा हो चुका था, मगर फिर भी बारिश का पानी किसी न किसी तरह रास्ता बना ही लेता था। इस बार अलबत्ता सिर्फ एक कोना ही रिस रहा था। बरसात से पहले हर साल घर में होने वाला ये तमीराती काम भी उसे नापसंद था, क्योंकि मामा जान सहन के बीचों बीच कई दिन गारे और मिट्टी का कीचड़ हाथों और पैरों से गूंथती रहती थी। इन दिनों के उनके हाथ और पाँव कोहनियों और घुटनों से कुछ नीचे तक हर वक्त कीचड़ से लथड़े रहते थे। मरियम को ये कीचड़ देख कर घिन आती रहती थी। इन दिनों मामा जान अगर अपने हाथ पाँव अच्छी तरह धोने के बाद भी उसके लिए रोटियां पकाने की कोशिश करती तो वो कभी खाने पर तैयार न होती। उसे तब उनके साफ हाथ भी गंदे ही लगते थे। मामा जान को उसकी नापसंदीदी का पता था, इसलिए इन दिनों वो खुद इसके लिए रोटी पकाने की बजाय बाज़ार से रोटी मंगवा लिया करती थी। कमरे में चलता हुआ पंखा अपनी कई साल पुरानी मखसूस आवाज़ के साथ उसके इश्ताल को और हवा दे रहा था। उसे बचपन से इस बाआवाज़ पंखे की इतनी आदत पड़ चुकी थी कि उसका ख्याल था अब अगर इसे किसी ऐसे कमरे में सोना पड़े जहाँ चलता हुआ पंखा बेआवाज़ हो तो उसे नींद नहीं आएगी।
میرے لیے کبھی کوئی ایئر کنڈیشنر نہیں ہوگا، صرف یہ بیہودہ اور گھٹیا پنکھا ہی ہوگا۔ اس نے پنکھے پر نظریں جماتے ہوئے ایک بار پھر کھڑ کر سوچا تھا۔ بہت دفعہ ماما جان سے جھگڑے کے بعد اس کا دل چاہتا تھا کہ کسی وقت یہ چلتا ہوا پنکھا اس کے اوپر گر پڑے، کم از کم کبھی تو اس کا کوئی فائدہ اس کو خوش کر جائے۔ نو کمفرٹ، نو لگژریز، جسٹ کنٹینٹمنٹ۔ ٹو ہیل ود یور کنٹینٹمنٹ ماما جان۔ نہ آسائشات نہ تعیشات، محض قناعت۔ جہنم میں جائے آپ کی یہ قناعت ماما جان، وہ زہریلے لہجے میں بڑبڑائی۔